आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग अपना कीमती वक्त निकालकर ईद वाले दिन यहाँ आए, जिससे ये जाहिर होता है कि आप लोगों के पास भी मेरी तरह करने को कुछ भी नहीं। आज आप सबको यहाँ बुलाने का मकसद हर गेज ये नहीं कि आप लोगों की शक्लें को इतनी प्यारी है, इतनी अच्छी भी है कोई आप सबकी शक्लें। मजाक कर रहा था, असल में ईद का दिन होता ही इतना अच्छा है कि आप जोक्स करें सेवैयों के साथ, आप जोक्स भी कर सकते हैं। यकीन करो हंसी नहीं आ रही तुम्हें, इतनी मजाही बात की है अभी, तुम लोग हंस क्यों नहीं रहे हो? पता नहीं कहां कहां से और क्यों आ जाते हैं ये लोग, इतनी मजाही बातें कर रहा है वो। आप सब लोगों को यहाँ बुलाने का मकसद ये है कि हमारी हुकूमत को 3 साल होने को है, बजाहिर तो ये सफर जैसे पलक झपकते में ही गुजर गया, लेकिन मुझे पता है कि हमने किन किन मुश्किलात का सामना किया है, ये मैं जानता हूं सिर्फ। कभी तो कोई मेरे पैसों को पीछे पड़ा रहता, तो कभी मौलवी नवाज शरीफ धमकियां देता लॉन्ग मार्च की। हाय, इसको तो फिर अब मैं क्या कहूँ, यहाँ पे ये हमेशा सबके साथ यही करता है। अब परेशान मत हो, मैं आपके साथ हूँ, हम सब आपके साथ हैं। अरे हम सब आपके साथ हैं, तालियां तो बजाओ। और कभी वो बुरा भला कहते वो, और कभी अमेरिका अपने बाप को लोगों समझ के कहता कि ये करो वो करो वो करो ये करो। सियासी अदाकारों ने अलग परेशान किए रखा, अरे गैर तो गैर अपने इत्तेहादियों ने भी मुझे इतना तंग किया, आप लोगों को पता ही है। मैं दिन में तो जवान मर्जी से इन सारे हालात का मुकाबला करता, लेकिन रात को जब ऐवान सदर के बड़े बड़े कमरों की बड़ी बड़ी दीवारों के सामने खड़ा होता तो मेरी आंखों से आंसू आ जाते कि आशिफ तू कितना बड़ा हो गया है, आशिफ तू कितना तेज हो गया है। मैंने सोचा कि ईद के दिन अपने उन प्यारों को यहाँ बुलाऊं जिन्होंने मेरा साथ दिया। यूं तो आज की इस तकलीफ के अंदर सारे ही मेरे अच्छे से दोस्त आए हैं, लेकिन मैं जाती तौर पर मशहूर हूं अपने बेस्ट फ्रेंड शाहरुख खान का, जो हिंदुस्तान से खास तौर पर यहाँ रत्तो डेरा में तशरीफ लेकर आए। मेरी जिंदगी है नगमा, मेरी जिंदगी तराना, आज मैं खुश हूं और क्यों ना हूं, अल्लाह ने मुझे तोहफे दिए हैं दोस्तों की सूरत। आपके सामने एक ऐसे दोस्त को बुला रहा हूं जो अल्लाह मियां की गाय है गाय, जो बोला जैसा बोला मुंह उठा के चल दिया। इसका नाम लेना मैं अपने साथ जाति के मुतलादिफ समझता हूँ, इतना सीधा आदमी यहाँ बोले जैसा बोले वो करता है, इधर मुंह से लफ्ज निकाला नहीं उधर अमल नहीं हुआ। द वन एंड ओनली 100 pounds जनाब यूसुफ अली गिलानी। My name is Lakhan. My name is Lakhan. Oh. Gilani, आज का दोस्त नहीं है मेरा, बहुत पुराना साथ है हमारा, उस दौर का साथ। हमारे पास करने को
कुछ नहीं होता था, जैसे कराची की पुलिस के पास करने को कुछ नहीं। ओके, मैं तो यहाँ पे ये कहूँगा कि ये हमारी मसाल बिल्कुल ऐसे ही है जैसे गाड़ी के दो टायर हैं, अगर एक भी पंक्चर हो जाए तो दूसरा चलने से इनकार कर देता है। मुझे आज भी वो वक्त याद है जब हम परेशान हुआ करते थे और हमारे पास लुटाने को कुछ भी नहीं था सवाए ये इज्जत के। और मैं एक दफा अपनी गाड़ी जो कि मेरा आखिरी सहारा थी वो लेके सदर साहब के पास पहुंचा तो भले वक्त थे। हो Come on, Ashraf, come on, man! Abbe! Itni sundar gaadi ka dila! मैंने कहा था कि इस बार भी अगर मैं फेल हुआ ठीक तो है मैं तुम्हें एक रॉकिंग किस्म की पार्टी दूंगा। मुझे याद आ गया, लेकिन आई एम सो सॉरी यार, मैं अपने फेल होने पे तुम्हें पार्टी ना दे सका। तो तुम्हारी जेब से कौन से पैसे निकलते हैं? ओह कम ऑन यार, पता है क्या, कभी कभी मैं ये सोचता हूँ कि हमारी दोस्ती को नजर ना लग जाए यार। अरे पगले, नजर तो उस चीज को लगती है जो ये जो कि सही हो, काम की हो। हम दोनों तो फारिग हैं, हमें क्या नजर लगेगी। तो भी ना यार। क्या वैसे तू ठीक ही रहा है यार, पता है तुझे क्या? मैं तेरे बारे में बहुत सोचता हूँ, बहुत परेशान होता हूँ। आखिर तेरा फ्यूचर क्या यार, क्या करेगा तू? अरे फ्यूचर के बारे में मेरे पास एक खासू किस्म का आइडिया। वो क्या? यार मैंने सोचा कि बहुत सी बड़ी सी जो है वो दुकान ले लूंगा, ठीक है, और उसके बाद जो है उसके अंदर कॉस्मेटिक का सामान रख लिया। अच्छा, और ये नहीं होता ये मेकअप का सामान जिसमें ब्रश हो गया और ये सारी चीजें, ठीक है, और कांच की एक मशीन भी रख दूंगा। फिर पैसा ही पैसा। पैसे यूसुफ साहब, क्या ये कॉस्मेटिक्स और मेकअप का सामान ही क्यों, कुछ और क्यों नहीं? अरे पगले, वो तो ऐसे कह रहा है जैसे मुझे कोई वजीर आजम बना देगा। वैसे एक बात बताऊं, क्या वजीर आजम तो दूर की बात, तुझे तो कोई क्लर्क भी ना रखे। That was not funny. That really was. भाई जी, ये मिस्टर आसफ, आपने क्या सोचा है? यार मैंने सोचा है रेस का, घोड़े की रेस का। ओ कम ऑन यार, हमें कौन से कोई घोड़े दे देगा या हम घोड़े ले लेंगे, हम अमीर थोड़ी हैं। मैं सोच रहा हूँ वो जो गधों की रेस होती है ना, जो स्पोर्ट्स गधे होते हैं, स्पोर्ट्स जो तेज भागते हैं बहुत यार, जिनको जिनके स्पोर्ट्स टायर लगे हुए होते हैं। अच्छा, वो अच्छा, अच्छा, अच्छा। मैं सोच रहा हूँ उसका काम शुरू कर दूँ। वो शुरू कर रहा हूँ। हाँ, मुझे कौन सा कोई सदर बना देगा यार। वैसे दोस्त, जिस तरह का ये मुल्क है ना, कुछ नहीं पता कि कल को मैं वजीर आजम हूँ और तुम सदर। क्या वैसे तू ठीक ही रहा है मेरे दोस्त, इस मुल्क में कोई भरोसा नहीं। कोई भरोसा नहीं। अरे कोई आवाज आ रही है, गाना गा रहा है कोई सुंदर सा यार। अरे हाँ, सुरीली आवाज, कौन गा रहा है? पता नहीं। अरे हाँ, वो देखो। अरे अरे गाड़ी रुक, गाड़ी रुक, गाड़ी रुक। एक सेकंड, मुझे गाड़ी लेने लो। बस यही रुक। अरे मिलते हैं यार। सुना था प्यार हुआ मेरे यार,
پیش کر. ارے اتنے خوبصورت نوجوان کو لتا کہہ دیا. کون ہو تم اے اجنبی؟ میرا نام عاطف اسلم ہے. کافی عرصہ ہو گیا میں اس جنگل میں سنیاس لے رہا ہوں. اچھا کافی پریکٹس کر رہا ہوں اپنے گانے کی. ایک دن میں بہت بڑا سنگر بنوں گا. میں بہت کام کرنا ہے. انڈیا جاؤں گا. یہاں آرڈنری کام ہوتا ہے. میں پروفیشنل کام کرنا چاہتا ہوں. پلے بیک کرنا چاہتا ہوں. وہ مجھے انڈیا میں ملے گا. انڈیا میں؟ اور 7 سال آلریڈی ہو چکے ہیں. تھوڑا عرصہ اور رہ گیا. بابا تم تو فیوچر کی باتیں کر رہے ہو اور اس جنگل میں تو کوئی کھوتا نہیں ہے, لیکن تم یہاں بیٹھ کے سنیاس کرو تم یقیناً کوئی پہنچی ہوئی چیز, بہت بڑی چیز ہے. پلیز ہماری ہیلپ کرو. ہم تو جتنے بھی ملتے لیتے ہیں, کچھ دے دو پلیز. دیکھو دینے میں نہیں, میرے پاس کچھ ہے نہیں. ٹھیک ہے. نہیں نہ بابا کچھ کر دو یار, پلیز ہماری ہیلپ کرو. یار آپ کی میں ساری بات سمجھ گیا ہوں, لیکن مجھے ابھی تک یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ آپ لوگ آفٹر آل چاہتے کیا ہو. آفٹر آل ہم یہ چاہتے ہیں بابا کہ ہم جو ہے نا کوئی ایسا کام کریں, ایسا کام کریں گے جس سے سارے کام جڑے ہوئے ہوں. کوئی خزانہ مل جائے. ہاں خزانہ مل جائے مجھے. مجھے بھی. تو کیا کرے گا لیکن؟ ایسا کرو تم یہ چراغ رکھ لو. ارے کچھ دے رہا میں لوں گا, میں لوں گا کچھ دے رہا. میرا بھی اور ٹائم میرا ضائع مت کرو. ارے اچھا یار نکلو کسی کو نہیں دوں گا. اوکے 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 جاؤ. چلو بھائی ہونا تھا پیار. ویسے کافی پہنچی ہوئی چیز لگ رہا تھا وہ. ارے اس سے پہنچا ہوا تیرا بھائی نکلا یہ دیکھ. وہ پتہ نہیں کہاں پہنچ گیا, میں پہنچ گیا اس سے زیادہ. ہاں یہ تو ہے. ویسے فیل ہی آخر کار اس سے. ضروری تھا. چل بیٹھ جا. شابش آج تجھے ڈرائیو دکھاتا ہوں فل سپیڈ. یار اتنا اچھا یار. ویسے یہ میں رکھوں گا, یہ میں کسی کو دوں گا نہیں. چلو میں تم سے لے ہی لوں گا. خیر اچھا خیر گاڑی اسٹارٹ کر. ویسے گاڑی کمال کی ہے لیکن یار کیا بتاؤں کیسی گاڑی ہے. میری جان ہے یہ. اچھا اس کو میں یہاں رکھ دوں نا؟ ہاں اس کو رکھ دو یہاں پہ. چلو یار چوری تو نہیں ہوگا؟ نہیں نہیں یار تیرے گھر میں کون سے نوکر ہیں جو چوری کریں. ویسے گانا بہت اچھا تھا. ہاں ابھی ہارن بجا رہے یار. ارے دیکھ کے پتا نہیں کیسے چلاتے. دیکھ کے یہ حسین وادیاں یہ کھولا آسمان. چار دفعہ تو مجھے ڈرا چکا ہے. ہمارے ساتھ بیٹھو گے تو اس کی عادت. I wanna be a billionaire, so freaking bad. Buy all of the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen. Oh, every time I close my eyes, I see my name in shiny lights. Yeah, a different city every night. Oh, I swear the world better prepare for when I'm a billionaire. ایک تو تمہاری گاڑی نے دھوکا دے دیا, اوپر سے ہم نے بابے کو بیوقوف بنا دیا. وہ گاڑی میں تو بعد میں پتا چلا اس میں تو انجن ہی نہیں ہے. ویری سیڈ. مطلب گاڑی میں انجن نہیں ہے تو ہم کر کے چل کیسے رہی تھی وہ؟ پتا نہیں کوئی شاید نئی ٹیکنالوجی آ گئی ہے اس میں. یار ویسے بابے کے پاس زندگی کی ایک ہی جمع پوجی تھی چراغ, وہ ہم اٹھا کے لے آئے. ہاں یار ویسے استاد ہو آپ, میں آپ کو مان گیا. استاد تو ہم ہیں ہی پارٹی. ارے یار ایک کام کرتے ہیں نا, جیسے پہلے زمانے میں کہتے تھے چراغ رگڑو تو کوئی آیا تھا وہ کرتے. ارے تو جھوٹی پھیلائی ہوئی بات ہے, ایسا کچھ نہیں ہوتا. یہ دیکھو ویسے تو میری ہتھیلی گرم ہو رہی ہے, چراغ تو نہیں رگڑا. تالک آپ کون ہیں؟ میں جن ہوں. نہیں یہ جن نہیں ہے, یہ پاری ہے. اچھا ہاں یہ پری ہے. میں جن ہوں.
آپ کو اگر یقین نہیں آتا تو آپ میرا شناختی کارڈ چیک کر سکتے ہیں. یار شناختی کارڈ تو بنگالی اور افغانی بھی بنا رہے تھے, کون سی مسئلے کی بات ہے؟ بالکل میں جن ہوں. آپ صحیح کہہ رہے ہیں, یہ جھوٹ بول رہے تھے, آپ پری نہیں جن ہی ہیں. اچھا تو اگر تم جن ہو تو چراغ کے اندر کیا کر رہے تھے؟ سوال ہے. چراغ کے اندر میں تیل بھر رہا تھا اور تیل بھرنے کے لیے چراغ کے اندر گھس گیا تھا. واہ واہ واہ, پہلی دفعہ مزاحیہ جن دیکھا. ویسے آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے مجھے رہائی دلائی. ارے اس میں شکریہ کی کیا بات ہے, یہ تو ہم دونوں کا فرض تھا. فرض تھا ہم دونوں کا. ایسا کون سا کام کیا تھا کہ تمہیں چراغ کے اندر قید کر دیا تھا؟ در حقیقت میں نے صدر ضیاء الحق کی شان میں ایک تقریر کر دی تھی. لیکن اس تقریر میں تم نے ایسا کیا کہہ دیا تھا؟ کچھ خاص نہیں کہا تھا, صرف جمہوریت کی شان میں چند کلمات کہے تھے, صدر ضیاء الحق کی تعریف کہی تھی, اور یہ بات جمہوری جنوں کو پسند نہیں آئی, لہٰذا انہوں نے مجھے چراغ کے اندر سیل کر دیا تھا. خیر یہ ماضی بعید کی بات, اب چونکہ میں رہا ہو چکا ہوں میں آپ دونوں کو بہت مشکور. دیکھیے ہر کہانی میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب بھی چراغ میں سے جن نکلتا ہے تو وہ تین آپشنز دیتا ہے. میں بھی یہاں آپ کو تین آپشنز دینے آیا ہوں, اگر آپ کو وہ تسلیم ہے تو میں آپ کی وہ خواہشات پوری کر سکتا ہوں. لیکن یہاں پہ ایک ٹیکٹک, ایک گر, وہ یہ کہ ایک خواہش آپ دونوں کی مشترکہ, اور ایک آپ کی اکیلی اور ایک آپ کی اکیلی. گاڑی ٹھیک کر دو. گاڑی, ہاں گاڑی, گاڑی ٹھیک ہے. گاڑی گاڑیاں کوئی مسئلہ نہیں, اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں گاڑی کے نیچے گھس کے باقاعدہ پانا لے کے چابی لے کے تار سے تار جوڑ کے اور اس کا تیل بدل کے اور اس کے اندر نت نئی جدت پیدا کر کے اگر اس کو ٹھیک کروں تو ایسا بھی کر سکتا ہوں. لیکن اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں اس گاڑی کو دو چٹکیوں میں ٹھیک کر دوں تو ایسا بھی ممکن. یہی چاہتے ہیں چٹکیوں میں. بہت مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے اس عزت کے قابل سمجھا. گاڑی ٹھیک ہوگی. گاڑی ٹھیک ہوگی ہوگی, جس طریقے سے نکلا تو کر بھی دی ہوگی ٹھیک. واہ بھائی واہ. اچھا مجھے وزیر اعظم, پہلے مجھے صدر بناؤ پھر اس کو وزیر اعظم. یہ کام بہت مشکل ہے, بہت وسیع اور عریض چالیں چلنی پڑیں گی ہمیں, کافی دنیا سے لوگوں کو اکٹھا کرنا پڑے گا, یہاں پہ ایک بڑا پلان بچھے گا اور اس کے بعد شاید ہم اس قابل ہو سکیں کہ آپ کو صدر اور آپ کو وزیر اعظم بنا سکیں. آخر اس ملک میں کوئی قانون بھی تو. قانون سے یاد آیا, آفر دے دو. جن صاحب ہماری طرف سے آپ کو آفر ہے کہ اگر میں صدر اور یہ وزیر اعظم بن گئے تو ہم آپ کو وزیر قانون لگا دیں گے. کافی انبیلنس ہو جائے گا, کافی عجیب. انبیلنس کیسے ہوگا, میں بھی تو صدر بن رہا ہوں, یہ بھی وزیر اعظم بن رہا ہے. آپ قانون کے وزیر بن رہے تو یہ کون سی مسئلہ ہے؟ جن بھائی پلیز, آفر اچھی ہے, میں غور کر سکتا ہوں اس پہ. نہیں نہیں غور نہیں کریں آپ, فی الحال نکالا احسان کے تم پہ, تم دوستی کے قابل نہیں ہو آدمی. ہم تو دوستی نہیں بانے والے. دوستی کے قابل تو میں ویسے بھی نہیں ہوں, لیکن بہرحال میں چراغ کے اندر جا کے ذرا اس پہ دوبارہ غور کرتا ہوں. چراغ کے اندر جاؤ گے میں بند کر دوں گا, ابھی فوراً ابھی ڈیل ہوگی. لیٹ می تھنک. اوکے ڈیل ڈیل. میری تو ان سے دوستی, میرے ایک بہت اچھے دوست انسپیکٹر رحمان ملک نے کروائی تھی, میرے بہت اچھے دوست کلیگ آج کل ہیں, ویسے تو میرے بہت پرانے دوست ہیں, ان کے دوست تھے. اب ان کی اور ان کی کیسے ہوئی یہ میں نہیں جانتا. کس آپ نے دیوی کا نام لے لیا؟ رحمان ملک صاحب نے, یہ اس زمانے کی بات ہے جب ہم جوان ہوا کرتے تھے, ذرا خوبصورت ہوا کرتے تھے. مجھے چند لونڈوں نے پکڑ لیا تھا اور ارے خدا کا واسطہ مجھے جانے دو. کس کملی کو اٹھا رہا ہے تم لوگ؟ شکل سے نہیں لگتا تھا یہ مجھے. ارے اس وقت تیرے پاس کتنے پیسے؟ ابو آپ یہ تو کچھ نہیں ہے خدا کی قسم, لیکن ابھی جیسے یہ فلیش بیک ختم ہوگا تو میں وزیر اعظم بنا, اس دن آپ لوگوں کو مارا مار کر. پلیز سارے ووٹ ٹھوکنے کا انجام جانتے ہو؟
24 साल के अर्थ गए अलग और यही प्लीज साला अगर तुमको ठोक दे तो प्रमोशन अलग और मेडल अलग प्लीज अभी मैं है ना 5 मिनट पहले ही आपको समझाया शहर बंदी नहीं जरूर चुकाना चाहूंगा। मैं जिस दिन वजीर आजम बना तो तुम्हें अपने मुल्क का जो है वो ये वजीर दाखला बना, ये मेरा तुमसे वादा है। सपने देखने की आदत तो नहीं मुझे, लेकिन तुम्हारी बात मान लेते हैं, चलता हूँ। नाम नहीं बताओगे अपना? नाम जानना चाहते हो? Kill him, Malak.